जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि सब खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा जो मौजू है वो एक आयत मुबारका है, सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 26 है, जिसके बारे में बहुत सारे सवालात भी थे। और सवालात ऐसे लोगों की जानिब से थे कि जो पहले ही नॉन बिलीवर्स हैं, जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखते, किताबुल्लाह पर यकीन नहीं रखते। उनकी जानिब से ये सवाल था कि जी आपके कुरान मजीद में एक आयत मुबारक है जिसका तर्जमा आपके मुतरजमीन और आपके मुफस्सिरीन ये करते हैं, युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, कि जो बहुत सारे ऐसे हैं कि जो इसको पढ़ के कुरान मजीद को पढ़कर गुमराह हो जाते हैं, और बहुत सारे ऐसे हैं कि जो हदायत पा जाते हैं। कुछ ने ये भी किया हुआ है कि जिसको अल्लाह चाहे युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, जिसको चाहे अल्लाह हदायत दे दे और जिसे चाहे अल्लाह ताला गुमराह कर दे। तराजिम देखें, हर शख्स अपनी लुगत के एतबार से, अपने सोच और फहम के एतबार से करता है, तो लाजमी नहीं है कि जो तर्जमा किया जा रहा है वो 100% दुरुस्त ही हो। किसी के नज़दीक उसका माना व मफहूम जो लुगत के एतबार से कुछ और बन सकता है। लिहाजा इस आयत को समझने के लिए थोड़ा सा आप मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको इस आयत से मुतल्लिक बात समझ में आ जाए। हम हस्बे जो साबका वही करेंगे जो पहले किया करते हैं कि पूरी आयत का पहले मुताला करेंगे कि असल में एक बात किस कॉन्टेक्स्ट में की जा रही है। अगर इसको उस कॉन्टेक्स्ट से हटाएंगे तो फिर जाहिर बात है कि जब आधी बात होगी तो वो फिर बात समझ में नहीं आएगी, बल्कि उसका मान और मफहूम जो है वो गलत ही निकलेगा। ये सूरत अल-बकरा की आयत है और ये आयत नंबर जो है वो 26 है। इसमें देखें, इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊदतन फमा फौक़ा, बेशक अल्लाह ताला मच्छर या इससे बढ़कर हकीर चीज की भी अगर मिसाल देने से नहीं झिझकता। फ़अम्मल लज़ीना आमनू, बस वो लोग जो मोमिन हैं या जो ईमान लाए, फ़यअलमूना, वो जानते हैं कि अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, ये हक है उनके रब की जानिब से। व अम्मल लज़ीना कफ़रू, और मगर वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, तो वो क्या कहते हैं, माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, अल्लाह की ये जो मिसाल दी है अल्लाह ने, इससे क्या फायदा अल्लाह ताला का, या क्या इरादा अल्लाह ताला का। अब यहां पर वो अल्फाज आएंगे, युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। कई मुतरजमीन ने यहाँ पर किया है कि युदिल्लु बिही कसीरा को, इस कुरान को पढ़कर कई लोग गुमराह हो गए, व यहदी बिही कसीरा, और इसको पढ़कर कई हदायत पा गए। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकून, मगर गुमराही का हुक्म लगाता है फिर भी है तो ऐसे नाफरमानों पर। दर हकीकत ये बात का थोड़ा सा पस मंजर आप देख लें कि हजरत अली के दौर में कुछ खवारिज और ऐसा एक ग्रोह उठा था जिसने हजरत अली की मुखालफत की, और बाकायदा हजरत अली और दीगर कुछ सहाबा इकराम पर कुफ्र का फतवा लगाया। और उनका असल में फतवा क्या था, इस आयत को टुकड़े को समझने के लिए आपको ये बात सुननी पड़ेगी। उनका मकसद ये था कि जो हमारे दरमियान फैसला किया गया है, हजरत अली ने यहाँ पर लोगों के फैसले को जो है वो तरजीह दी है, जबकि कुरान मजीद में आता है इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, हुक्म नहीं है मगर अल्लाह के सिवा किसी का भी। गोया फैसला होगा तो अल्लाह ही करेगा, लोगों का कोई फैसले की कोई वक़्त नहीं है। अगर लोगों का फैसला तुम मानोगे तो गोया तुम शिरक में मुब्तला हो गए। तो यहां पर इन्होंने हजरत अली के ऊपर और दीगर सहाबा इकराम के ऊपर शिरक का फतवा लगाया, जिस पर हजरत अली ने इब्ने अब्बास को जो है वो भेजा उनकी जानिब, उनको समझाने के लिए। और हजरत इब्ने अब्बास की ही रवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने उस कौम को किसी भी कौम से बढ़कर इबादत करते नहीं, यानी कि इस कदर वो इबादत गुजार थे, बज़ाहिर कलमा पढ़ते थे, नमाजें पढ़ते थे, खूब इबादत करते थे, लेकिन फिर भी इस आयत को वो समझने के लिए समझने से वो कासिर हो गए। अच्छा, इस आयत को फिर समझाने के लिए हजरत इब्ने अब्बास ने जो अगली आयत पढ़ी वो आप देखें, वो बिल्कुल वाज़े कर देती इस बात को। ये सूरत निसा है जनाबे वाला, और सूरत निसा की अगर आप आयत नंबर 35 देखें तो उसमें हजरत इब्ने अब्बास ने ये आयत पढ़ी और उनको समझाया कि अल्लाह के बंदो, यहाँ पर जो बात की जा रही है, हुक्म से मुराद ये नहीं है जो तुम ले रहे हो। इन्नल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, ठीक है वो अल्लाह का ही हुक्म है, लेकिन दुनियावी मामलात के अंदर जाहिरी बात है आपको किसी को हाकिम बनाना है। अगर आप किसी को हाकिम नहीं बनाते तो फिर मामलात कैसे होंगे। लिहाजा ये वाला जो हुक्म अगर जमीन वाला माना जाए तो इसमें कहीं पे भी शिरक वाली बात नहीं आ जाती। और अगर मान लिया जाए कि अगर आप लोगों के फैसले को शिरक मानते हैं तो फिर ये बात इब्ने अब्बास ने की। वो क्या पढ़ते हैं,
وَإِنْ خِفْتُمْ یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 35 ہے، وہ پڑھتے ہیں اس کے مقابلے میں آیت ان کو سمجھانے کے لیے. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا. اور تمہیں دونوں کے درمیان نا اتفاقی کا خوف ہو. یہ میاں بیوی کی بات ہو رہی ہے. ادھر اللہ تعالیٰ نے ایک تجویز دی ہے انسانوں کو کہ اگر تمہیں میاں بیوی کے درمیان کوئی جھگڑے کا نا اتفاقی کا کوئی ایسا چانس بن جائے تو پھر تم کیا کرو، فبعثوا پر تم اخذ کر لو، تلاش کر لو یا بنا لو، مبوس کر لو، حکما من اہلہ و حکما من اہلہا، ایک منصف کو، حاکم کو مرد کی جانب سے اور ایک حاکم کو عورت کی جانب سے. ان یریدا اصلاحا یوفق اللہ بینہما ان اللہ کان علیما خبیرا. تو ان کے درمیان وہ کیا کر دے، کوئی موافقت پیدا کر دے. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ اگر آپ مجھے بتائیں، ابن عباس فرماتے ہیں کہ اگر حکم اللہ کا ہی ہے تو پھر اللہ یہاں پر لوگوں کو کیوں اکٹھا کرنے کا حکم دے رہا ہے، لوگوں کا حکم کا فیصلہ کیوں کر رہا ہے کہ بھی آپ ایک حاکم کو وہاں پہ بٹھائیں، ایک حاکم کو یہاں پہ بٹھائیں اور ان کے آپس میں درمیان میں کوئی اتفاق کا کوئی رستہ بنائیں. تو یہاں پر تو حکم پھر اللہ تعالیٰ لوگوں کا دے رہا ہے کہ لوگ ان کے درمیان فیصلہ کر دیں. تو گویا پھر قرآن شرک کی دعوت دے رہا ہے. مانا تو یہ سمجھ آتی ہے. اتنی زبردست اور اتنی سٹرونگ قسم کی جو ہے اگزامپل دینے کے بعد بھی وہ خوارج جو تھے، وہ گروہ نے جو فتنہ ایک اٹھ گیا تھا اس وقت، انہوں نے اس بات کو تسلیم نہ کیا. ایک ہے جو پس منظر یہ. دوسرا میرا بھائی بات یاد رکھے، اگر اس ترجمے کو بھی کر لیا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی یا قرآن کچھ لوگ پڑھ کے گمراہ ہو جاتے ہیں، کچھ ہدایت پہ آ جاتے ہیں، لیکن اس کا ترجمہ یا اس آیت کو اس طرح نہیں پیش کیا جائے گا. اس سے تو معلوم یہ ہوگا، جو اعتراض ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ خود ہی گمراہ کر رہا ہے اور پھر خود ہی بھی عذاب دے گا. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور دوسرا اگر کر دیا جائے تو پھر یہ واقعی اللہ تعالیٰ کے اوپر بات آ جائے گی. لہٰذا اس کو اگر اس کانٹیکس میں سمجھا جائے کہ یہاں پر جو بات ہدایت کی جا رہی ہے اس کی مثال اس طرح ہے کہ جس طرح دیکھیں باران رحمت ہے، بارش ہے، وہ تقریباً ہر زمین کے اوپر یکساں برستی ہے، ایک بنجر زمین پر بھی اور زرخیز زمین کے اوپر بھی. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جو زرخیز زمین ہے وہاں پر تو کچھ نہ کچھ پھل پودا جڑی بوٹی کچھ نہ کچھ اگاتا ہے، لیکن جو بنجر زمین ہے اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوتا. اب اس میں آپ کیا اعتراض کریں گے کہ گویا بارش میں کوئی نقص ہے، بارش ٹھیک نہیں ہوئی، یا بارش کی طاقت ختم ہوگی، بارش کی برکت ختم ہوگی، بارش میں وہ جو توانائی ہوتی ہے، جو طاقت ہوتی ہے، جو زمین سے وہ پودا اگانے پہ مجبور کر دیتی ہے، وہ طاقت نہیں ہے اس کے اندر، یا بارش پہ فائدہ ہے؟ نہیں نا، بارش میں ویسے ہی فائدہ ہے، ہر چیز فوائد اس کے اندر صحیح موجود ہے، لیکن وہ زمین بنجر ہے. تو یہاں پر یہ بھی معنی مراد لیا جا سکتا ہے کہ جو ہدایت والے ہیں وہ تو ایسی مثالوں کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کو بھی حق سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر اللہ نے یہ مثال دی ہے تو وہ اس میں کوئی نہ کوئی تو فائدہ ہوگا. لیکن اللہ کہتے ہیں جو کفار ہیں وہ یہاں پر کجروی اختیار کر جاتے ہیں، یہاں پر ان کے دل ٹیڑے ہو جاتے ہیں، یہاں پر چے جائے کہ وہ اس مثال سے کوئی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، وہ سمجھتے نہیں ہیں بلکہ یہاں پر ٹھٹھا اور مذاق کرتے ہیں. تو گویا پھر جو آلریڈی ان کے دلوں میں ایک مرض موجود تھا، ایک نفاق موجود تھا، ایک ایسی بیماری موجود تھی، وہ مزید بڑھ جاتی ہے اس قرآن کو پڑھنے سے، اور مزید وہ گمراہی کے راستے پر جاتے ہیں. چاہے جائے کہ وہ واپس آئیں، رجوع اللہ کریں، لوٹ آئیں، وہ اس جانب نہیں آتے. تو اس آیت سے مراد یہ ہے، اس میں ہرگز مراد یہ نہیں کہ قرآن بے ہدایت نہیں دیتا، انسان کو گمراہ کرتا ہے، بلکہ جس انسان کے دل میں مزید دیکھا نا، وہ سورۃ انفال میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب مومنوں پر میری آیت پڑھی جاتی ہیں تو زیادت ایمان ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں، وجلت قلوبہم، ان کے دل ڈر جاتے ہیں. تو گویا جب قرآن پڑھا جاتا ہے اہل ایمان پر یا وہ پڑھتے ہیں تو ایمان آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ مزید بڑھ جاتا ہے، وہ مزید اس کو تقویت ملتی ہے. اسی طرح جس کے دل میں مرض ہوتا ہے وہ قرآن پڑھ کے وہ مرض اس کا مزید بڑھتا ہے. تو یہاں پر یہ مراد ہرگز نہ لیا جائے یا اس کا ترجمہ نہ کیا جائے کہ اللہ ہی گمراہی دیتا ہے اور یہ قرآن پڑھنے سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں، بلکہ ان کی مزید گمراہی بڑھ جاتی ہے جن میں گمراہی آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہوتی، موجود ہوتی ہے. تو یہ میرا بھائی آج کا ہمارا جو اس آیت کے متعلق جو اختلافات تھے وہ مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی ختم ہو گئے ہوں گے. مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اپنے سوالات ہوں وہ اسی طرح جیسے آپ پوچھتے آ رہے ہیں ویسے ہی پوچھا کریں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.